अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आज मुबारक के साथ। सुप्रीम कोर्ट में काफ़ी दिन से आपने देखा कि एक तमाशा चल रहा था और लोग मुझे पूछ रहे हैं कि ये जो शो चला है, इसका अवाम को क्या फ़ायदा है? मैंने कहा मैं अपने देखने वाले को बता दूँ कि अवाम को इसका कोई फ़ायदा नहीं। ये जो तमाशबीन पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं या सुप्रीम कोर्ट में बैठे हुए, इनका अपना स्यापा पड़ा हुआ था कि पार्लियामेंट कहती थी कि इख्तियारात हमारे पास ज़्यादा होने चाहिए और सुप्रीम कोर्ट में था कि पहले एक जज जो चीफ जस्टिस था, वो सो मोटो लेके तो जनाब कोई ना कोई गेम डालता था, जिस तरह नवाज शरीफ को घर भेजा था। और फिर आप सबके इल्म में है कि इस तरह के केसों को रोकने के लिए ये बड़ी एक प्लानिंग की गई कि आइंदा के लिए कोई ऐसा कदम ना उठाया जाए। फ़र्क अब ये पड़ेगा, पहले मैं बता देता हूँ फिर बताता हूँ कि आपका इसमें क्या फ़ायदा हुआ अवाम का। फ़र्क ये पड़ा है कि जी पहले एक जज ये फ़ैसला करता था चीफ जस्टिस, अब 3 जज होंगे, कमेटी बनेगी, वो फ़ैसला करेगी कि सो मोटो लेना या नहीं लेना। अदालत को ये जो फ़ैसला है, ये करने पर काफ़ी खर्चा-मर्चा आया, काफ़ी दिन ये शो चलता रहा टीवी पे, सोशल मीडिया पे और व जो कुछ भी आपने देखा, उस पर मेरा ख़्याल बात करना तो वक़्त ज़ाया करने वाली बात है। पार्लियामेंट में बैठे, अदालत में बैठे, आप कहीं पे भी बैठे, किसी इदारे में भी बैठ जाएँ, अवाम को उसका कोई फ़ायदा नहीं। अगर पार्लियामेंट के पास पावर ज़्यादा है, तो तब भी कोई फ़ायदा नहीं, 16 माह पार्लियामेंट रही, कोई फ़ायदा हुआ अवाम को? या तो मुझे बताइए कि कोई किसी किस्म का भी फ़ायदा हुआ हो। आपके लिए ये फ़ायदा कोई नहीं था। इसलिए ये आप जो लोग बड़े कह रहे हैं आके कि जनाब सुप्रीम कोर्ट का ये फ़ैसला ठीक है, ये नहीं ठीक, 5 जजों ने इख्तिलाफ़ किया, 10 ने हक में किया, क्या फ़र्क पड़ता है इससे? इससे क्या फ़र्क पड़ता है कि 3 जज सो मोटो ले ले या 1 ले ले? हमारे हालात तो पाकिस्तान के ठीक नहीं होने, या तो मुझे बताइए इस फ़ैसले के साथ पाकिस्तान में जो हालात हैं, लोगों को रोज़गार के मसाइल हैं, उनमें कोई फ़र्क पड़ेगा? या मुझे बताइए पाकिस्तान भीख माँगने में जिस जगह पे पहुँच चुका है, वहाँ से कोई वापसी के असरात हैं? या मुझे ये बताइए कि पाकिस्तान के जो दुश्मन हैं, अंदरूनी या बैरूनी, उनको कोई फ़र्क पड़ने वाला है? या मुझे बताइए पाकिस्तान में फ़कीरों में कोई कमी होगी? या मुझे बताइए कोई आटा, चावल, कोई घी, कोई शक्कर, कोई चीज़ सस्ता होगा? या कोई पानी साफ़ का बंदोबस्त होगा? माफ़िया, आज मैं देख रहा था, वो जो भट्टे पे मज़दूर नहीं होते, वो पता नहीं कितने 100 मज़दूर 1 करोड़ रुपए में एक बंदे ने भेज दिए। 1 करोड़ रुपया ले गया, बंदा ही भेज दिया 101 बंदे पता नहीं कितने। और ये अदालतें लगा के बैठे हुए हैं, तमाशबीनी शुरू की हुई है। एक एक जगह पे तमाशा चलता है, फिर दूसरी जगह पे तमाशा चलता है। 76 साल से तमाशबीन बदल जाते हैं, तमाशा वही है। आप देख लें, कभी कोई चीफ जस्टिस आ गया, कभी पार्लियामेंट में तमाशबीन बदल गए, कभी यहाँ बदल गए, मगर पाकिस्तान की कौम की हालत नहीं बदली। कौम की हालत उसी तरह ही चल रही है, जिस तरह 76 साल से चल रही थी। 76 साल से गुलामी की जो ज़ंजीरें हैं, कौम उसी में जकड़ी हुई है। अंदाज़ा लगाएँ कि ये जो इससे पहले चीफ जस्टिस था, बंदयाल, वो भी एक ड्रामेबाज़ था। आखिरी दिनों में उसने गेम डाली और फैसला करके चला गया। वो बात मुझे याद आ गई, कोई 2 बंदे लड़ पड़े ना, तो किसी पास खड़े तीसरे को कहा यार ज़रा फैसला करना। तो उसने कहा हाँ पहले तुम बताओ, उसने बताया जनाब ये मामला है। उसने कहा तुम बिल्कुल ठीक कह रहे। अब दूसरे से पूछा आप बताओ भी क्या मसला है? उसने कहा जनाब ये मामला है। उसने भी वही बताया सेम। कहने लगा क्या तुम भी ठीक रहे हो? अब एक पास खड़ा था, कहता ये फैसला तो ना हुआ। उस आपने तो करना था फैसला, वो भी ठीक है, ये भी ठीक। कहता क्या तो तुम भी ठीक रहे हो। तो इस तरह पाकिस्तान चल रहा है। वो थोड़ा-सा चेंज कर ले, सेम नहीं था, मतलब उसने अपना जो इख्तिलाफी नोटिस लिखा, उसने अपना इख्तिलाफी नोटिस लिखा,
اور سارے ہی ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ یہ جو چوروں کا ٹولہ ہے، یہ جو مافیا ہے، آج ایک صاحب نے لکھا کہ صرف حرام خور نہ بولا کرے، ساتھ حرام خور مافیا بھی بولا کرے۔ تو یہ آپ کے لیے کچھ نہیں لے کے آئے، یہ بے فکر رہنا میرے پاکستانیوں، 24 کروڑ لاشیں جو ہے، آپ اسی طرح ہی ہیں۔ آپ کی نبض چلے نہ چلے، کوئی اس فیصلے سے فرق نہیں پڑتا۔ آپ کے گھر میں کھانا بنے یا نہ بنے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اور یہ بھی میں بتا دیتا ہوں، ابھی ایک اور ہمارے پاس خبر آئی، پاسپورٹ کا بنانے والا کاغذ ختم ہو گیا۔ بڑی ترقی ہو رہی، بڑی پاکستان میں ترقی ہو رہی، 20 سے 30 ہزار درخواستیں روزانہ آ رہی ہے اور پاسپورٹ نہیں بن رہے۔ کبھی کسی ملک میں آپ نے یہ دیکھی حالت؟ اور دعوے یہ ہے کہ ہم ترقی کی طرف گامزن ہیں۔ کون سی ترقی؟ مانگنے کی۔ یہ کاغذ ختم، چینی ختم، اور ایک سن لو پھر رام خورم کی ایک اور مافیا کی بات سن لو، لے جناب پی ہے، یہ بھی گئی آپ کی۔ اور بھی جو کچھ آپ کے پاس ہے وہ پرائیویٹ ہونے والا ہے، کیونکہ لوگوں کے پلین منافع میں جاتے ہیں، ہمارے خسارے میں جا رہے ہیں، ہمارے عرصہ دراز سے خسارے میں جا رہے۔ آپ کو پتہ ہی ہے کہ پی آئی اے کے پائلٹ جعلی، پتہ نہیں کئی لوگ آتے ہیں وہاں پہ نہیں آتے، تنخواہیں ملتی ہیں جس طرح اسکولوں میں ہوتا ہے، جس طرح آپ نے دیکھا کئی دفتر ہے وہاں پہ بھی حاضری کوئی لگا دیتا ہے، تنخواہ مل جاتی ہے۔ تو کئی چیزیں جو ہے وہ آہستہ آہستہ پرائیویٹ لوگ جو ہیں وہ خرید لیں گے، پھر دیکھنا یہ کتنا منافع ہوگا، اور خریدیں گے ان میں سے ہی حرام خور، باہر سے کوئی نہیں آئے گا۔ یہ تھوڑے دن ٹھہر جائے، آپ کو پتہ چل جائے گا پی آئی کس نے خریدی، اور اس کے بعد دیکھنا کتنے منافع میں جائے گی، ریلوے کون خریدے گا اور پھر کیسے منافع میں جائے گی، اور بھی جو ہوگا۔ کیونکہ جو پاکستان کی چیز ہوگی، یہ جو بڑے محب وطن بولتے ہیں، ہمارے بڑے بڑے طاقتور لوگ بڑے محب وطن ہیں، انہی میں سے خریدے جائیں گے، لوگوں میں سے کوئی نہ کوئی چیزیں خرید لے گا اور پھر آپ کا منافع شروع ہو جائے آہستہ آہستہ۔ وہ جس طرح بٹے میں نے بتایا 100 مزدور بیچ گیا، اب بعد میں پتا ہے آپ کو چلنا کہ آپ کو بھی بیچ دیا ہوا ہے، آپ بس یہاں پہ جس طرح یہ کہیں گے اس طرح چلتے جائیں، ورنہ آپ کو اٹھا کے کپڑے ننگے اتار کے ویڈیو بنائیں گے اور پھر بھی آپ ان کی بات مانیں گے۔ نواز شریف آج عمرے کے لیے جا رہا ہے اور وہاں سے 21 تاریخ کو پاکستان ہے۔ اب یہاں پہ ایک سوال ہے کہ یہ پورا جو بھی ہے میچ فکس ہوا ہے پہلے کا، یہ سب ڈرامہ چل رہا تھا، اب نواز شریف کا راستہ بھی کھل جائے گا، کیونکہ یہ جو آج کیس ہوا ہے پارلیمنٹ کو کہا کہ آپ نے جو فیصلہ کیا وہ ٹھیک ہے، باقی جو بھی پارلیمنٹ جو 16 مہینے میں رہی، اس نے جو بھی قانون بنائے وہ سارے بن جائیں گے۔ اب اس میں اب اتنے قانون ہے کہ مجھے بھی دیکھنا پڑے گا کیا کیا ہے، اتنی جلدی میں بھی چیک نہیں کر پایا، مگر نواز شریف کا راستہ ہموار کر دیا گیا، اپیل کا حق مل گیا ہے اور بھی چیزیں ہیں۔ تو جناب یہ بہت بڑا جو فلم کا سین چل رہا تھا، ابھی اس کا اینڈ نہیں ہوا۔ آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ اینڈ ہو گیا، نہیں نہیں ایسی کوئی بات نہیں، ٹینشن نہیں لینی، ابھی یہ شو اور بھی چلیں گے۔ یہ آپ کو میں بتا دیتا ہوں کہ یہ جو فرمائشی فیصلے آتے ہیں اوپر سے آتے ہیں، فیصلہ محفوظ ہو جاتا ہے، اس سے پہلے ہی بتایا ہوتا ہے کہ یار بس آپ نے یہ کر لینا، وہ پھر ظاہر ہے جو لکھ کے بھیجتے ہیں اس کے مطابق ہوتا ہے۔ ناظرین یہ حالات ہے پاکستان کے، ہمارے تو آپ کو پتہ ہے مسائل ہی بہت زیادہ ہے۔ اچھا جی، دوسری تھوڑی سی جنگ کی صورتحال بہت ضروری بتانی ہے، بڑی سخت تباہی اس وقت ہے، اور اسرائیل جو ہے وہ پیچھے نہیں ہٹ رہا۔ ایک جھنڈا لگا ہوا تھا، فلسطینیوں نے لگایا تھا اپنا جا کے اسرائیل کے علاقے، وہاں پہ 3 اسرائیلی فوجی گئے ہیں، انہوں نے تارنے کی کوشش کی ہے تو وہ بم تھا اس کے اندر، وہ پہنچ گئے اوپر۔ 150 جو بڑے بڑے لوگ ہیں اسرائیل کے، جن میں جنرل مرنل شرنل سارے ہیں، کرنل اور اعلیٰ قیادت کے، ان کو فلسطین والوں نے پکڑا ہوا ہے۔ اس کے بدلے میں سودے بازی ہو رہی ہے کہ 4000 فلسطینیوں کو آزاد کیا جائے تو ہم پھر یہ 150 بندہ جو آپ کا ہے اس کو چھوڑ دیں۔ اس پر امریکہ کا
جنگی بیڑا بھی وہاں پہنچ چکا ہے، ایران بھی میدان میں ہے، ادھر سے روس بھی میدان میں ہے۔ باقی آپ کو حالات حاضرہ میں شام کو بتائیں گے کہ کیا چل رہا ہے۔ بہت سے لوگوں کو ویڈیو نہیں مل رہی، بار بار بتانے کا مقصد ہے چیک کریں کیوں نہیں مل رہی، سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔